وَكَذَلِكَ إِنْ دَخَلَهُ عَيْبٌ وَمَنْ شُرِطَ لَهُ الْخِيَارُ فَلَهُ أَنْ يَفْسَخَ فِي مُدَّةِ الْخِيَارِ وَلَهُ أَنْ يُجِيزَهُ فَإِنْ أَجَازَهُ بِغَيْرِ حَضْرَةِ صَاحِبِهِ جَازَ وَإِنْ فَسَخَ لَمْ يَجُزْ إِلَّا أَنْ يَكُونَ الْآخَرُ حَاضِرًا وَإِذَا مَاتَ مَنْ لَهُ الْخِيَارُ بَطَلَ خِيَارُهُ وَلَمْ يَنْتَقِلْ إِلَى وَرَثَتِهِ باب خیار الشرط ہم نے شروع کیا تھا بھائی، خیار الشرط کے مسائل چل رہے تھے۔ میں نے بتلایا تھا کہ یہاں تین قسم کے باب ہیں جو فقہا ذکر کرتے ہیں، جن سے بحث کرتے ہیں۔ ایک خیار الشرط ہے، ایک خیار الرویت ہے، اور ایک خیار عیب ہے۔ مولانا میں نے بتلایا تھا بھائی، خیارات کل 17 تک علماء نے ذکر کیے ہیں بھائی، جن میں سے خیار ایجاب، خیار قبول آپ پڑھ چکے ہیں، خیار شرط آج پڑھ رہے ہیں، آگے خیار رویت آئے گا، اور پھر خیار حیض۔ فقہا ان تین ہی کو ذکر کرتے ہیں کیونکہ ان کی مباحث زیادہ ہیں، تو ان کے علیحدہ باب کی صورت میں ان کو باقاعدہ ذکر کرتے ہیں، باب کی صورت میں ان کے مسائل زیادہ ہیں بھائی۔ اور ان میں سے پھر بھائی خیار شرط کو مقدم کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر خیار رویت کو لاتے ہیں، اور آخر میں کس کو لاتے ہیں؟ خیار عیب کو بھائی، خیار عیب کو۔ وجہ اس کی میں نے بتلائی تھی آپ کو، اس لیے کہ خیار شرط جو ہے یہ ابتدائی حکم کو روکتا ہے، خیار رویت جو ہے وہ تمام حکم کو روکتا ہے، اور خیار عیب جو ہے وہ لزوم حکم کو روکتا ہے۔ خیار شرط کے ہوتے ہوئے حکم آتا ہی نہیں، خیار رویت کے ہوتے ہوئے حکم آ تو جاتا ہے لیکن پورا نہیں ہوتا، اور خیار عیب کے ہوتے ہوئے حکم آ بھی جاتا ہے، پورا بھی ہو جاتا ہے لیکن لازم نہیں ہوتا۔ تو ان میں ترتیب ہے بھائی، تو وہ جو مانع ہے ابتدا سے اس کو پہلے لے آئے، پھر جو مانع ہے پورا ہونے سے اس کو بعد میں لے آئے بھائی، اور جو مانع ہے لزوم سے اس کو سب سے آخر میں لائے بھائی۔ سمجھ میں آیا؟ تو بیع کا حکم کیا بتلایا تھا؟ تصرف کا حق حاصل ہونا، تو وہ تصرف کا حق بھائی، جب تک خیار شرط ہے تصرف کا حق حاصل ہی نہیں ہوگا، اور جب تک خیار رویت ہے تصرف کا حق آ گیا، ابتدا تو ہو گئی لیکن پورا نہیں ہوا، اور پھر خیار عیب میں بھائی تصرف کا حق آیا بھی پورا بھی ہو گیا لیکن لازم نہیں ہے بھائی جی۔ اور میں نے بتلایا تھا بھائی خیار شرط کس چیز کے لیے وضع ہے؟ فسخ کے لیے۔ یہ سب سے اہم بات یاد رکھنا، خیار شرط کس کے لیے وضع ہے؟ اور زیادہ سے زیادہ کتنے دن تک ہو سکتا ہے؟ 3 دن تک ہو سکتا ہے۔ تو جب یہ وضع ہے فسخ کے لیے، معلوم ہوا جس کے پاس خیار شرط ہوگا وہ بیع کو فسخ کرنا چاہے تو مدت کے اندر فسخ، تو اگر وہ اس حق کو استعمال کر لیتا ہے تو بیع فسخ ہو جائے گی، لیکن اگر وہ 3 دن مثلا مدت ہے اس کے اندر اس نے اس اختیار کو استعمال ہی نہ کیا بھائی، اب آپ کیا حکم لگائیں گے؟ بے لازم، کیونکہ بے تو ہوئی تھی، اس کو فسخ کا اختیار تھا لیکن اس نے فسخ کیا ہی نہیں بھائی، جب تک اس کو اختیار تھا تو بے اب لازم ہو گئی، مدت کے بعد اب نہیں کر سکتا بھائی۔ اچھا، اس کے بعد ایک اہم مسئلہ ذکر ہوا تھا بھائی، آپ نے یہ بھی پڑھا کہ خیار شرط جو ہے مشتری بھی رکھ سکتا ہے، بائیں بھی رکھ سکتا ہے۔ بائیں جب خیار شرط رکھے گا تو مبیعہ اس کی ملک سے نہیں نکلتا۔ اچھا، لہذا جب مبیعہ اس کی ملک سے نہیں نکلا اور اس دوران مشتری مبیعے کو اس کی اجازت سے لے گیا تھا اور مبیعہ اس مشتری کے پاس ہلاک ہو گیا، تو اب کیا کرنا پڑے گا؟ زمان تو دینا پڑے گا، لیکن زمان کیا دے گا؟ قیمت کیوں دے گا؟ سمن کیوں نہیں دے گا؟ کیونکہ وجہ یہ ہے ہمارا نا، خیار شرط کس نے رکھا ہے؟ بائے نے۔ جب بائے نے رکھا ہے معلوم ہوا ابھی وہ بے پر پوری طرح راضی، اس نے کہا ہے میں مشورہ کروں گا، سوچوں گا بھائی، 3 دن کے اندر بھائی جواب دوں گا، معلوم ہوا وہ بے پر ابھی پوری طرح راضی نہیں۔ جب بے پر پوری طرح راضی نہیں تو بے پوری ہو گئی، ابھی بے پوری ہی، جب بیع پوری ابھی نہیں ہوئی اس سے پہلے وہ چیز ختم ہو گئی، جب وہ چیز ختم ہو گئی تو بیع بھی کیا ہو گئی؟ ختم ہو گئی۔ مولانا سمجھ میں آیا؟ مبیع ختم تو بیع بھی،
بھائی اب وہ اجازت دے تو کس چیز کی اجازت دے گا بھائی؟ مبیا تو ختم ہو چکا، بے کس کی ہونی تھی؟ مبیا کی، مبیا ختم ہو گیا، بے کا سارا زار و مدار مبیا پر تھا، اب مبیا ہی نہیں رہا تو بے بھی کیا ہو گئی؟ ختم. جب بے ختم ہو گئی تو سمن تو آتے تھے بے کی وجہ سے، تو اب سمن نہیں آئیں گے بلکہ کیا آئے گی؟ قیمت آئے گی بھائی. لیکن اگر خیار شد کس نے رکھا؟ مشتری نے رکھا، تو مبیا اس کی ملک سے، بائے کی ملک سے کیا ہوگا؟ مبیا نکل جائے گا. اب پھر آگے اختلاف تھا کہ مشتری کی ملک میں داخل ہوگا یا داخل نہیں. امام صاحب فرماتے ہیں مشتری کی ملک میں داخل نہیں ہوگا بھائی. صاحبین فرماتے ہیں کہ بھائی جب بائے کی ملک سے نکل گیا ہے تو لازمن اب کیا کہیں گے ہم کہ یہ مشتری کی ملک میں داخل ہوگا. صاحبین کی دلیل یہ، وہ فرماتے ہیں بھائی کہ بھائی آپ بائے کی ملک سے تو مبیا نکل گیا، اب اگر ہم یہ نہ کہیں کہ مشتری کی ملک میں داخل ہوا تو زوال شے لا الہ مالک لازم آئے گا بھائی، کہ ایک چیز مملوک بھی ہے اور اس کا کوئی مالک بھی. مشتری کی ملک میں وہ داخل نہیں اور بائے کی ملک سے وہ نکل چکی ہے، تو ایک چیز مملوک ہے لیکن اس کا کوئی بھی مالک نہیں، بائے بھی نہیں کیونکہ اس کی ملک سے تو نکل گئی، اور مشتری بھی مالک نہیں کیونکہ اس کی ملک میں تو داخل ہی نہیں. تو کیا خرابی لازم آئے گی؟ زوال شے لا الہ مالک لازم آئے گا، اور شریعت میں اس کی کوئی نظیر نہیں ہے کہ ایک چیز مملوک بھی ہو اور اس کا کوئی مالک بھی نہ ہو بھائی. جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں بھائی اگر مشتری اس چیز کا مشتری کو مالک قرار دے دیا جائے تو اس صورت میں یہ خرابی لازم آئے گی کہ یہ عقد معاوضہ ہے بھائی. بے کیا ہے؟ عقد معاوضہ ہے، اور اس عقد معاوضہ کے اندر ایک ہی شخص دونوں بدلین کا مالک بن جائے گا، اور عقد معاوضہ کی بنیاد مساوات پر ہوتی ہے. ایک شخص ایک چیز کا مالک بن رہا ہے تو دوسرا شخص دوسری، جبکہ یہاں پر یہ کہنا لازم آئے گا کہ ایک ہی شخص دونوں چیزوں کا مالک بن گیا، دونوں بدلین کا مالک بن گیا، اور یہ درست نہیں، شریعت میں اس کی کوئی نظیر نہیں ہے بھائی. سمن کا بھی وہ مالک ہے اور مبیا بھی آپ کہتے ہیں بائی کی ملک سے نکل کر مشتری کی ملک میں داخل ہو گیا، تو سمن کا بھی یہی مالک، مبیے کا بھی یہ مالک، دونوں بدل ہیں، ایک ہی آدمی کی ملک میں جمع ہو گئے، اور یہ درست نہیں ہے بھائی. اور اگر یہ ہلاک ہو جائے مولانا کس کے قبضے میں، تو صاحبین کیا فرماتے ہیں بھائی؟ مشتری کیا ہوگا؟ اس کا مالک بن جائے گا بھائی، مالک. اچھا اگر اب یہ چیز ہلاک ہو جائے بھائی کس کی پاس؟ مشتری کے، مشتری اس کو لے گیا تھا، تو اب اس پر زمان آئے گا، اور زمان کیا دینے پڑیں گے؟ اب سمن دینے پڑیں گے. کیا دینے پڑیں گے؟ سمن دینے پڑیں گے. وَكَذَلِكَ إِن دَخَلَهُ عَيْبٌ، اور اسی طرح بھائی سمن کے بدلے میں ہلاک ہوگا بھائی. إِن دَخَلَهُ عَيْبٌ، اگر اس نے اس میں عیب داخل کر دیا بھائی. ایک آدمی ہے اس نے مجھ سے سائیکل خریدی بھائی، اور اس نے خیار شرط رکھ لیا مشتری نے بھائی. مشتری نے کیا کیا؟ خیار شرط رکھا. اب وہ اس سائیکل کو مجھ سے لے گیا بھائی. اب وہ سائیکل لے گیا تو سائیکل لے گیا بھائی، اس سائیکل میں اس نے کوئی عیب پیدا کر دیا. عیب پیدا، جب عیب پیدا کر دیا تو اب وہ سائیکل واپس نہیں کر سکتا. وہ کہتا ہے نہیں بھائی میں سائیکل، میں نے تین دن کا خیال رکھا تھا، اور میں کیا سائیکل نہیں، مدت کے اندر ہی کہتا ہے نہیں بھائی میں سائیکل نہیں لینا چاہتا، یہ اپنی سائیکل واپس لے لیں. سائیکل واپس لایا تو میں نے دیکھا بھائی اس میں عیب آ چکا ہے، دیکھا اس کا ہینڈل ہی نہیں ہے ہمارا. سمجھ میں آیا؟ یا اس کا ایک ٹائر ہی نہیں ہے بھائی، کہتے ہیں لو سائیکل اپنی واپس لو. بھائی اب یہ تو عیب دار ہو گیا، میں نے اس کو کیا کرنا ہے، مجھ سے کون اس قیمت میں خریدے گا؟ تو اس صورت میں بھی مولانا جب عیب پیدا کر دے مشتری اس کے اندر، تو اب وہ بے کو فسخ بھی نہیں کر سکتا، بلکہ اب وہ کیا کرنا پڑیں گے؟ اسے زمان اس پر آئے گا، اور کیا دینے پڑیں گے؟ سمن دینے پڑیں گے.
وَكَذَلِكَ، اور اسی طرح بھئی، یعنی مبی وہ مبیع یعنی سمن کا زمان آئے گا، اِن دَخَلَهُ عَيْبٌ، اگر مشتری نے اس میں کوئی عیب پیدا کر دیا، وَمَنْ شُرِطَ لَهُ الْخِيَارُ فَلَهُ أَنْ يَفْسَخَ فِي مُدَّتِ الْخِيَارِ وَلَهُ أَنْ يُجِيزَ، اور وہ شخص جس کے لیے شرط لگائی گئی تھی خیار کی، یعنی جس نے خیار شرط رکھا تھا، فَلَهُ، تو اس کے لیے جائز ہے، اَنْ يَفْسَخَ فِي مُدَّتِ الْخِيَارِ، کہ وہ بیع کو کیا کر دے، فسخ کر دے، کس کے اندر، مدت خیار کے اندر اندر، بھائی تین دن کا زیادہ سے زیادہ ہو سکتا ہے، تو تین دن کے اندر چاہے تو بے کو فسخ کر، اگر دو دن کا خیار رکھا تھا تو دو دن میں فسخ کرے گا وہ، ورنہ ٹھیک نہیں، اگر ایک دن کا خیار رکھا تھا تو ایک دن کے اندر اندر کیا کرے گا، فسخ کرے گا، جو بس وہ مدت خیار جتنی طے ہوئی تھی تین دن سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے اس کے اندر اندر بھائی، وَلَهُ أَن يُجِيزَهُ، اور اس کے لیے جائز ہے کہ اس کی اجازت دے دے، بھائی وہ مجھ سے سائیکل لے گیا تھا مشتری، اور اس نے کیا کہا تھا، میں دو دن کے اندر آپ کو بتا دوں گا کہ میں نے یہ سائیکل لینی ہے یا نہیں لینی، بے کر لی اس نے خیار شرط اپنے لیے رکھ لیا کہ چاہوں گا تو فسخ کر دوں گا بے، آپ دو دن کے اندر اندر وہ بے کو فسخ کرنا چاہے تو فسخ کر سکتا ہے، اور اجازت دینا چاہے تو اجازت بھی دے، بھائی اس کے پاس مدت کتنی ہے بھائی، دو دن، وہ ایک ہی دن بعد آیا میرے پاس کہتا ہے بس ٹھیک ہے سائیکل میں نے لے لی، اجازت دے دی، اس نے بے کو کیا کر دی، اجازت دے دی، تو بے کی اجازت دے دی بھائی، تو جب ایک دفعہ اس نے اجازت دے دی مولانا، بس اس کا خیار ختم ہو گیا، اب بعد میں بھائی تھوڑی دیر بعد پھر آتا ہے، نہیں بھائی نہیں میں کیا کروں، میں بے کو فسخ کرتا ہوں، تو آپ فسخ نہیں کر سکتا، بھائی آپ کے پاس اختیار تھا، آپ فسخ کرنا چاہے تو فسخ کر سکتے تھے، لیکن آپ نے اپنے اس اختیار کو خود ہی کیا کر دیا، جب ایک دفعہ اجازت دے دی تو خیار ختم ہوا بھائی، خیار ختم، ایک مرتبہ اگر اجازت دے دی تو پھر اس کے بعد فسخ کرنے کا اختیار کیا ہو جائے گا، ختم، سمجھ میں آیا، آپ مجھ سے سائیکل لے کر گئے تھے بھائی، گھر میں ہی آپ نے کسی کے سامنے کہہ دیا میں اس بیگ کی کیا کرتا ہوں، اجازت دیتا ہوں، یہ بیگ ٹھیک ہے بس سائیکل میں لے لیتا ہوں، اب میں واپس نہیں کروں گا، بس مولانا شرعاً آپ کا اختیار ختم ہو گیا، اب آپ کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ سائیکل کیا کریں، اس خیار شرط کی وجہ سے مجھے واپس کریں، واپس کریں، تو اب مجھے پتا تو نہیں ہے، آپ لا کر مجھے واپس بھی کر دیتے ہیں سائیکل، میں لے بھی لوں گا بھیا، مجھے کیا پتا ہے آپ نے گھر میں اجازت دی تھی، لیکن شرعاً یہ آپ جائز کام نہیں کر رہے بلکہ ناجائز کام کر رہے ہیں، آپ کا خیال جب آپ نے اپنی زبان سے کہہ دیا تھا کہ میں کیا کر لوں گا سائیکل اب واپس نہیں کروں گا، آپ کا خیال اسی وقت ختم ہو گیا تھا بھائی، یہ مانا ہے بھائی، وَمَن شُرِطَ لَهُ الْخِيَارُ فَلَهُ أَن يَفْسَخَ فِي مُدَّتِ الْخِيَارِ وَلَهُ أَن يُجِيزَ، اور جس کے لیے شرط لگائی گئی تھی خیار کی، چاہے وہ مشتری ہو چاہے بائے ہو، فلہو، تو اس کے لیے جائز ہے، ان یفسخ فی مدت الخیار، کہ وہ فسخ کر دے بے کو مدت خیار کے اندر اندر، ولہو ان یجیزہو، اور اس کے لیے جائز ہے کہ وہ اس کی اجازت دے دے، فین اجازہو بغیر حضرت صاحبہ جازہ، اگر اس نے اجازت دے دی اپنے ساتھی کی موجودگی کے بغیر ہی، بغیر حضرت صاحبی ہی، اپنے ساتھی کی غیر موجودگی میں ہی جازا، تو یہ جائز ہے بھائی، دیکھا میں نے بتلایا نا بھائی، گھر کے اندر ہی اس نے کیا کہا تھا، میں اجازت دیتا ہوں اس بیگ کی، یا یہ چیز میں اب دوبارہ واپس نہیں کروں گا، تو غیر موجودگی میں بھی کہہ دیتا ہے تو یہ جائز ہے، مولانا کر سکتا ہے اس طرح، وَإِن فَسَخَ لَمْ يَجُزْ بَئِ، لیکن غیر موجودگی میں اگر فسخ کرنا چاہے تو فسخ نہیں کر سکتا بھائی، بلکہ اگر یہ فسخ کرنا چاہتا ہے تو مجھے اطلاع دینا ضروری، یا میرے سامنے فسخ کرنا، یہ گھر میں جا کر کہہ دیتا ہے نہیں بھائی یہ سائیکل تو میں واپس کروں گا، میں بے فسخ کرتا ہوں بھائی، اب مجھے تین دن بعد ملا، خیار کتنے کا تھا، دو دن کا، دو دن کے بعد یہ آ کر مجھے ملا بھائی، یہ لو اپنی سائیکل، میں کہوں گا بھائی مدت گزر چکی، مدت میں آپ نے مجھے چیز نہیں لوٹائی، نہ مجھے اطلاع دی، اب خیار آپ کا ختم ہو چکا، یہ کہے گا نہیں میں نے خیار استعمال کیا تھا، میں نے
خیار استعمال کیا تھا اور بے فسخ نہیں، بھائی آپ نے مجھے اطلاع دینا ضروری تھی یا میرے سامنے فسخ کرنا، ورنہ تو میرا نقصان ہے، میں تو مطمئن ہو گیا تھا کہ میری چیز بک گئی ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، تو مجھے اطلاع دیتے پھر میں کوئی اور بیچنے کا انتظام کرتا۔ تو یہ معنی ہے ان فسخ لم یجز الا ان یکون الاخر حاضرا، اور اگر فسخ کیا بے کو جائز دوسرے کی غیر موجودگی میں تو جائز نہیں ہے، الا ان یکون الاخر حاضرا، مگر یہ کہ دوسرا کیا ہو، حاضر ہو۔ میں نے بتلایا نفس سے حاضر ہونا ضروری نہیں، اطلاع دینا ضروری ہے۔ آپ کسی آدمی کے ہاتھ میں جو پیغام بھجوا دیں بھائی، سمجھ میں آیا کہ میں یہ سائیکل نہیں لینا چاہتا، بس اطلاع بھجوانا ضروری بھائی، مطلع کرنا ضروری کسی بھی طرح سے ہو۔ بھائی دو آدمیوں کی بیع ہوئی، ایک نے خیار شرط اپنے لیے رکھا، اب وہ بیع کو فسخ کرنا چاہتا ہے مدت کے اندر، اب دوسرے کو ڈھونڈ رہا ہے تو وہ مل ہی نہیں رہا، اس نے سوچا یہ ایک دن میں یا دو دن کا خیار ہے، اس نے چیز مجھے واپس کرنی ہے، تو جب تک وہ مجھے اطلاع نہیں دے گا فسخ تو یہ کر نہیں، وہ چھپ گیا دو تین دن کے لیے، اب کیا کریں جی؟ آپ بھائی اگر اس کو تلاش کریں، اگر نہیں ملتا تو پھر فسخ بے پر دو گواہ بنا لیں بھائی، کیا کریں، دو گواہ بنا لو بھائی، ان گواہ آپ کو میں نے بڑا تلاش کیا تھا آپ نہیں ملے، تو میں نے یہ بے مدت کے اندر اندر فسخ کر دی تھی، اور یہ دو عادل گواہ ہیں بھائی، ان کے سامنے میں نے فسخ کی۔ وَإِذَا مَا تَمَنْ لَهُ الْخِيَارُ بَطَلَ خِيَارُهُ وَلَمْ يَنْتَقِلْ إِلَى وَرَثَتِهِ، بھئی ایک آدمی نے خیار شرط رکھا تھا دو دن کے لیے، ایک دن بعد ہی اس کا انتقال ہو گیا، تو کیا اس کے وارثوں کو یہ خیار منتقل ہوگا، کیا اس کے وارث بھی ابھی ایک دن باقی ہے تو مدت کے اندر اندر اس بیع کو فسخ کر سکتے ہیں یا نہیں؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، یہ اختیار صرف مرنے والے کو تھا، یہ وارثوں کی طرف منتقل نہیں، یہ تو صرف ایک ارادے کا نام ہے بھائی، ارادہ، اس آدمی کا ارادہ ہوتا تو لیتا، ارادہ نہ ہوتا تو، تو ارادہ منتقل نہیں ہوتا ایک آدمی سے دوسرے آدمی کی طرف بھائی، تو لہذا یہ خیار بھی ارادے ہی کا نام ہے، تو یہ بھی ایک مرنے والے سے اس کے وارثوں کی طرف منتقل نہیں۔ یہ معنی ہے وَإِذَا مَاتَ مَنْ لَهُ الْخِيَارُ، اور جب مر گیا وہ شخص جس کو خیار تھا، بَطَلَ خِيَارُهُ، تو اس کا خیار باطل ہو گیا، ختم ہو گیا، وَلَمْ يَنْتَقِلْ إِلَى وَرَثَتِهِ، اور منتقل نہیں ہوا اس کے وارثوں کی طرف۔ وَمَنْ بَاعَ عَبْدًا عَلَىٰ أَنَّهُ خَبَّازٌ أَوْ كَاتِبٌ، اور جس نے بیچا ایسا ایک غلام على اس شرط پر، انہ خباز او کاتب، کہ یہ کیا ہے، خباز نان بائی ہے بھائی، روٹی بنانے والا ہے، اچھا او کاتب، یا یہ کیا ہے، کاتب ہے، فوجدہ بخلاف ذالک، تو مشتری نے اس کو اس کے خلاف پایا، بھائی بیچنے والے نے تو کیا کہا تھا، یہ روٹی پکانا جانتا ہے، روٹی پکانے کا بڑا ماہر ہے، لیکن خریدنے کے بعد پتا چلا یہ صرف کھانے والا ہے بھائی، روٹی پکانا اس کو نہیں آتی، یا اس نے کہا تھا بھائی یہ کاتب ہے زبردست قسم کا، بعد میں پتا چلا یہ کاتب نہیں ہے، تو کہتے ہیں فل مشتری بالخیار، تو مشتری کو اختیار ہے، ان شاء اخذہ بجميع الثمن و ان شاء ترکہ، اگر چاہے تو لے لے اس کو سارے سمن کے بدلے میں، وہ ان شاء ترکہ، اور اگر چاہے تو اسے چھوڑ دے۔ صورت مسئلہ پھر سنو بھائی، میں آپ سے غلام خرید رہا ہوں، میں نے کہا میں اس شرط پہ یہ غلام خریدوں گا کہ یہ نان بائی ہو بھائی، یا میں نے کہا بھائی اس شرط پر خریدتا ہوں کہ یہ کاتب ہو، تو میں نے شرط لگائی، یا آپ نے شرط لگا دی بھائی، تو اب میں جب اس کو لے کر آیا تو پتا چلا بھائی وہ وصف اس کے اندر نہیں پایا جاتا، تو اب کیا کریں گے، کیا اس وصف کے نہ ہونے کی وجہ سے، اس وصف کی کمی کی وجہ سے سمن میں بھی کمی آئے گی، یا سمن میں کمی
کہتے ہیں بھئی ضابطہ ہم پہلے آپ کو بتا چکے ہیں کہ سمن اصل اور عین کے مقابلے میں آتے ہیں، وصف کے مقابلے میں نہیں آتے، تو لہذا یہاں پر بھی وصف کی کمی سے سمن میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ لینا ہے تو پورے پیسوں کے بدلے لے لو، نہیں لینا تو آپ کو اختیار ہے، کیونکہ آپ کو تو چاہیے تھا نان بائی یا کاتب بائی اور وہ وصف اس کے اندر نہیں، تو لینا ہے تو پورے پیسوں کا لو، لیکن چونکہ وہ وصف جو آپ کو چاہیے تھا یا جو مرغوب تھا پسندیدہ تھا وہ اب اس کے اندر نہیں ہے، تو شریعت نے آپ کو اختیار دے دیا کہ واپس کرنا چاہو تو واپس بھی کر سکتے ہو۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ واپس بھی کر سکتے ہو بھائی، ہاں، لیکن اگر لینا ہے تو پورے پیسوں کے بدلے لیں گے بھائی، کٹوتی نہیں ہوگی بھائی اس کی وجہ سے پیسوں میں بھائی۔ اچھا بھائی، آپ نے پڑھا ہوگا کہ بے کے اندر شرط لگانا درست نہیں، اگر بے میں شرط لگاؤ تو بے کیا ہو جاتی ہے؟ فاسد ہو جاتی ہے۔ بے کیا ہوتی ہے؟ فاسد ہو جاتی ہے۔ مثلا بھائی، آپ سے میں نے سائیکل خریدی، آپ نے کیا کہا؟ شرط لگا دی ایک مہینے، سائیکل تو میں نے خرید لی، ایجاب و قبول ہوا ہے، لیکن آپ نے ساتھ شرط لگا دی تھی بھائی کہ ایک مہینے بعد سائیکل دوں گا بھائی، تو یہ شرط جب لگائی تو بے کیا ہوئی؟ فاسد ہو گئی۔ تو شرط لگائیں گے تو بے فاسد ہو جائے گی بھائی۔ اب یہ جو مسئلہ آپ نے پڑھا، ذرا عبارت پر نظر کیجئے بھائی۔ وَمَن بَاعَ عَبْدًا، اور جس نے بیچا غلام کو، عَلَى، اس شرط پر کہ انہو خَبَّازٌ او قَاتِبٌ، کی خباز ہے یا قاتب ہے، فَوَجَدَهُ بِخِلَافِ ذَلِكَ، تو اس نے اس کے خلاف پایا اس کو، تو یہاں بھی تو شرط آ رہی ہے بھائی، اس شرط پر بیچا، یہ خریدنے والے نے اس شرط پر خریدا، تو بے کو تو فاسد ہونا چاہیے تھا، اور حالانکہ صاحب کتاب یہ نہیں کہہ رہے یہ بے فاسد ہے، بلکہ کیا کہہ رہے ہیں؟ بے صحیح ہے، لینا چاہے تو پورے پیسوں میں لے لے، چھوڑنا چاہتا ہے اسے چھوڑ۔ تو جواب یہ مارا نا کہ یہ بظاہر شرط ہے، لیکن در حقیقت یہ اس مبیعے کا وصف بیان ہو رہا ہے، لفظوں کے اعتبار سے یہ شرط ہے لیکن در حقیقت یہ شرط ہے ہی نہیں بھائی۔ گویا وہ یوں کہہ رہا ہے بھائی یہ نان بھائی غلام ہے، اگر آپ خریدنا چاہیں بھائی، دیکھا پہلے کیا تھی، میں یہ غلام بیچتا ہوں بھائی اس شرط پر کہ یہ کیا ہے، یا اس نے کہا میں خریدتا ہوں اس شرط پر کہ یہ کیا ہے، نان بھائی ہے، تو یہ تو اس وقت تو شرط کے لفظ بولے، لیکن اگر آپ اسی کو بناؤ وصف بن جائے گا بھائی کہ میں نان، مجھے ایک نان بھائی غلام چاہیے بھائی، یا مجھے کاتب غلام چاہیے، تو دیکھا یہ وصف ہے، تو لفظوں کے اتنے اگر جیسے شرط بنا دیا گیا ہے لیکن در حقیقت یہ کیا بیان ہو رہا ہے، وصف ہے، مطلب ہے آپ کو کیسا غلام چاہیے، جو کاتب ہو بھائی یا نان بھائی ہو بھائی، تو یہ دراصل شرط ہے ہی نہیں، اگر شرط ہوتی تو شرط کی وجہ سے تو بے کیا ہو جاتی، فاسد ہو جاتی۔ مسئلہ سب کو سمجھ میں آیا بھائی، لفظوں کے اعتبار سے یہ شرط ہے لیکن حقیقت میں دیکھو تو یہ دراصل مبیع کا وصف بیان ہو رہا ہے۔ جی، باب خیار الرؤیت، یہ باب ہے خیار الرؤیت کے بیان میں بھائی۔ بھائی خیار الرؤیت میں نے بتلایا تھا کوئی چیز بغیر دیکھے اگر کوئی خرید لے تو شریعت نے اسے حق دیا ہے، جب وہ چیز کو دیکھے اور پسند نہ آئے تو اسے کیا کر سکتا ہے؟ واپس کر سکتا ہے بھائی۔ بھائی عیب کی بات نہیں ہو رہی، عیب کوئی نہیں نکلا اس کے اندر، بس دیکھی اور پسند نہیں آئی، تو کیا کر سکتا ہے؟ اسے واپس کر سکتا ہے، لیکن اسی وقت دیکھتے ساتھ ہی بھائی اسی وقت کہے گا کہ میں کیا کرنا چاہتا ہوں، یہ واپس، یہ نہیں بھائی دیکھنے کے بعد ایک مہینے بعد جا کر کہتا ہے کہ بھائی یہ چیز میں کیا کرنا چاہتا ہوں، مجھے پسند نہیں، واپس کرنا۔ بھائی خیار رویت آپ کو جب پہلی نظر پڑی تھی اس وقت حاصل ہوا تھا، اور اس وقت آپ نے اس خیار کو استعمال نہیں کیا، اگر آپ رد کرنا چاہے تو کیا کرتے؟ رد کرنا چاہتے تو اسی وقت رد کرنا چاہیے تھا، لیکن آپ نے اس وقت رد نہیں کیا، آپ خاموش رہے، اور خاموشی کس چیز کی علامت ہوتی ہے؟ رضا مندی کی علامت ہوتی ہے۔ معلوم ہوا آپ کیا ہو گئے تھے؟ اس چیز کے خریدنے پر راضی ہو گئے تھے۔ جب راضی ہو گئے تھے تو خیار رویت آپ کا ختم ہو گیا تھا اسی وقت بھائی۔
اگر آپ کو چیز واپس کرنی تھی تو اسی وقت کیا کرتے؟ واپس کرتے، بعد میں نہیں کرتے. اور یہ یاد رکھنا والا نا، یہ خیار بھائی خریدنے والے کو حاصل ہوتا ہے، چیز بیچنے والے کو حاصل نہیں ہوتا. دیکھیے مسائل آ رہے ہیں. وہ من اشترى ما لم يره، اور جس نے کوئی ایسی چیز بیچی جس کو اس نے دیکھا نہیں تھا، فالبيع جائز وله الخيار. ومن اشترى ما لم يره فالبيع جائز، جو جس نے خریدا ما ایسی چیز کو، لم يره جسے اس نے دیکھا نہیں ہے، فالبيع جائز تو بیع جائز ہے. وله الخيار اذا راه، اور اس کو اختیار ہے جب اس کو دیکھ لے، لینے والے کو اختیار ہے جب اس چیز کو دیکھے. ان شاء اخذه وان شاء رده، چاہے تو اسے لے لے اور چاہے تو اسے لوٹا دے، رد کر دے. ومن باع ما لم يره فلا خيار له، اور جس نے بیچی ایسی چیز جس کو اس نے دیکھا نہیں تھا، فلا خيار له، تو اس کو کوئی خيار نہیں. بھائی دیکھو، خریدار کو یہ اختیار ہوتا ہے، بیچنے والے کو یہ اختیار نہیں ہوتا. مثلا آپ نے کسی سے سائیکل خریدی بغیر دیکھے، بعد میں وہ سائیکل لے کر آیا، آپ نے دیکھی تو آپ کو پسند نہیں آئی، تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ واپس کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ خریدنے والے ہیں اور شریعت نے یہ خیار رویت کس کو دیا ہے؟ خریدنے والے کو دیا ہے. اچھا، اور اب صورت یہ تھی، آپ نے ایک شخص سے سائیکل خریدی بھائی، وہ سائیکل لے آیا، اس نے لا کر کھڑی کر دی آپ کے جگہ پر، لا کر کھڑی کر دی بھائی، مکان پر پہنچا دی سائیکل بھائی، وہ چلا گیا. ابھی آپ نے سائیکل، یا یوں کہو گاڑی کہو بھائی، آپ نے ایک آدمی سے گاڑی خریدی، اس نے بڑی تعریفیں کی تھی گاڑی کی بھائی، آپ نے گاڑی خرید لی، وہ لے آیا آپ کی جگہ پر، لا کر گاڑی کھڑی کر دی، چابیاں آپ کے حوالے کی اور چلا گیا. آپ نے یوں کیا اسی وقت بھائی، اپنے کسی ساتھی کے ساتھ رابطہ کیا کہ بھائی اس طرح کی ایک گاڑی میرے پاس آئی ہے بھائی، میرے پاس پہنچ گئی ہے گاڑی، میرے قبضے میں آ گئی ہے، اب میں وہ آپ کو بیچنا چاہتا ہوں بھائی، بیچنا چاہتا ہوں. تو مثلا آپ نے خریدی تھی بھائی 5 لاکھ کی، اب آپ اس کو مثلا 5.5 لاکھ میں بیچ دیتے ہیں. بیچنے کے بعد جب آپ گئے اور آپ نے گاڑی کا مشاہدہ کیا، تو آپ نے کہا ہو یہ تو بڑی مہنگی اور قیمتی گاڑی ہے، یہ تو اگر میں 8 لاکھ میں بھی بیچنا چاہتا تو آرام سے بک جاتی بھائی، یہ میں نے کیا کیا. ہاں تو کیا اب آپ کو کوئی خیار ہے؟ آپ بے کو فسخ کر سکتے ہیں؟ کیوں نہیں کر سکتے؟ کیونکہ آپ بائے ہیں، اور بائے کو خیار رویت حاصل نہیں ہوتا. اب آپ نے گاڑی دیکھی ہے لیکن خیار رویت اب آپ کو حاصل نہیں، بلکہ خیار رویت صرف کس کو حاصل ہے؟ مشتری کو حاصل ہوتا ہے. وَمَن بَاعَ مَا لَمْ يَرَهُ فَلَا خِيَارَ لَهُ، اور جس نے بیچا ایسی چیز کو جو جسے اس نے دیکھا نہیں ہے، تو اسے کوئی خیار نہیں ہے. جی آگے بتلا رہے ہیں بھائی کہ جب چیز کے اندر مقصود کو دیکھ لیا جائے یا اس کے نمونے کو دیکھ لیا جائے تو پھر خیار رویت ختم ہو جاتا ہے. بھائی ساری چیز کو دیکھنا ضروری نہیں ہوتا بھائی، بلکہ اس کے اندر کیا دیکھ لیا جائے؟ مقصود جو ہوتا ہے اس کو دیکھ لیا جائے تو، یا چیز ایک جیسی ہے بھائی تو اس کے نمونے کو دیکھ لیا جائے تو یہ کافی ہے. مثلا بھائی دیکھو بھائی، گندم کا ڈھیر پڑا ہے، گندم کا ڈھیر بھائی وہ آپ نے خرید لیا، خریدنے کے بعد کیا آپ گندم کے ایک ایک دانے کو دیکھیں گے تب خیال رویت ختم ہو گئے، یا نمونہ دیکھ لیں گے تو ختم ہو جائے گا؟ نمونہ دیکھ لیں گے، کیونکہ اس کے سارے اجزاء ایک جیسے ہیں تو یہاں نمونہ کافی ہوگا. اور بعض اوقات اجزاء ایک جیسے نہیں ہوتے، وہاں مقصود کو دیکھ لیا جاتا ہے بھائی. مثلا آپ نے گائے وغیرہ خریدنی ہے، گائے بیل خریدنا ہے مثلا بھائی، تو بیل کے اندر صرف اس کے کیا کرو،
اس کے چہرے کی طرف دیکھ لیا اور اس کا پچھلا حصہ جو ہے اس کو دیکھ لیا، بس بھائی سمجھ میں آیا؟ بیل کا پچھلا حصہ دیکھا بھائی، اندازہ ہو گیا موٹا بیل ہے یا پتلا بیل، دبلا ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو یہ کافی ہے مولانا، یہ کافی ہے، اس سے جانور کا اسی سے اندازہ ہو جاتا ہے بھائی جی. تو کہتے ہیں وہ ان نظر الى وجه الصبرتی، اور اگر نظر ڈکی بھائی الى وجه الصبرتی ڈھیر کے ظاہر اوپر والے حصے کی طرف بھائی، سمجھ میں آیا؟ وہ ان نظر، اور اگر دیکھا الى وجه الصبرتی ڈھیر کے اوپر والے حصے کو، اور الى ظاہر الثوب مطویین، یا دیکھا کپڑے کے ظاہر کو مطویین اس حال میں کہ لپٹا ہوا ہے بھائی، کپڑا ایک لپٹا ہوا ہے تھان کی صورت میں بھائی، تو اس کے تھوڑے سے حصے کو دیکھ لیں کافی ہے یا سارا کپڑا کھول کے دیکھیں گے بھائی؟ تھوڑا سا دیکھ لیں نمونے سے پتا چل گیا یہ کپڑا ہے. ہاں اگر اندر سے مثلا آپ نے ڈھیر کو صرف اوپر سے دیکھا اندر دانے خراب نکل آئے، یا آپ نے کپڑا اوپر سے دیکھا اندر کپڑا خراب نکل آیا، تو بھائی وہ خیار رویت میں نہیں، وہ پھر خیار عیب میں بات چلی جائے گی، یہ تو عیب نکل آیا بھائی، سمجھ میں آئی بات بھائی؟ ہاں تو لہذا دیکھ لیا الى ظاہر الثوب کپڑے کے ظاہر کی طرف مطویین اس حال میں کہ وہ کیا ہو لپٹا ہوا، یا یوں کہو لپٹے ہوئے کپڑے کے ظاہر کو دیکھ لیا، اور الى وجه الجاریتی یا باندی کے چہرے کی طرف دیکھ لیا بھائی، باندی خریدنے گئے بھائی اس کے صرف چہرے کو دیکھ لیا تو خیار رویت کیا ہو گیا ختم، کیونکہ باندی کے اندر مقصود کیا ہے اصل اس کا چہرہ بھائی. او الى وجه الدابه یا دیکھ لیا ہمارا نا کسی جانور کے چہرے کی طرف، وقف علیہا کفل کہتے ہیں پچھلا حصہ سرین بھائی، اور اس کے سرین کی طرف دیکھ لیا بھائی، فلا خیار له تو اس دیکھنے والے کو اب کوئی خیار نہیں بھائی، خیار رویت ختم بھائی، یہ چیزیں دیکھ کر اس نے خریدا ہے بھائی چیز کو تو اب خیار رویت ختم بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ بیع سے پہلے ان میں سے کوئی چیز دیکھ لیا ہے تو اب بیع کے بعد کہتے ہیں نہیں بھائی میں نے تو ساری چیز نہیں دیکھی بھائی، اب مجھے خیار ہونا چاہیے، ہم کیا کہیں گے بھائی آپ نے نمونہ دیکھ لیا تھا یا مقصود دیکھ لیا تھا لہذا اب آپ کوئی خیار نہیں ہے، صورت سمجھ میں آئی؟ بیع سے پہلے دیکھی ہیں یہ چیزیں، بیع کے بعد تو پھر ان کے دیکھتے ہوئے خیار ہوگا، چاہے تو رد کرنا چاہے تو رد، ان چیزوں پر رد کر سکتے. وَإِن رَأَى صِحْنَ الدَّارِ فَلَا خِيَارَ لَهُ وَإِن لَّمْ يُشَاهِدْ بُيُوتَهَا. اچھا ایک آدمی ہے بھائی وہ ایک مکان خرید رہا ہے، تو کیا مکان کا صرف صحن دیکھ لے گا یہ کافی ہے یا پورے مکان کو دیکھے گا تو پھر خیار رویت ختم ہوگا؟ جی پورے مکان کو دیکھا ہے بھائی، اس نے بھائی بیع سے پہلے پورے مکان کا ایک چکر لگایا اور اب بیع کر لی تو اب خیار رویت کیا ہے اس کا ختم ہے، کیونکہ وہ دیکھ کر لے رہا ہے چیز کو. اور اگر بغیر دیکھ صرف صحن دیکھ کر لیا تھا مکان اس نے، اب بھائی مکان کے کمرے دیکھتا ہے تو خیار رویت آئے گا یا نہیں آئے گا؟ صحن پہلے دیکھا تھا بیع سے، بیع کرنے کے بعد اب کیا کر رہا ہے کمرے دیکھ رہا ہے پورے گھر کے، تو اب آپ بتائیے خیار رویت اسے حاصل ہوگا یا نہیں؟ پسند نہ آئے تو واپس کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ جی کر سکتا ہے مولانا، کیا کہے کر سکتا ہے. ہاں ذرا پہلے کتاب میں آ جاؤ. وَإِن رَأَى صِحْنَ الدَّارِ اور جب دیکھا خریدنے والے نے گھر کے صحن کو، فَلَا خِيَارَ لَهُ تو اس کو کوئی خیار، یعنی بیع سے پہلے گھر کا صحن دیکھ لیا تھا تو اب خریدنے کے بعد اسے کسی قسم کا کوئی خیار نہیں ہے بھائی، کیونکہ گھر دیکھ لیا، جب صحن دیکھ لیا تو کمروں کا خود بخود پتہ چل گیا، جب صحن کو دیکھ لیا تو کمروں کا خود بخود پتہ چل گیا بھائی. یہ آج کے زمانے میں یہ مسئلہ اس طرح نہیں ہوئے، یہ قدیم زمانے میں جس علاقے میں تھے بھائی کوفہ وغیرہ، جس علاقے میں تھے ہمارے ائمہ، وہاں سارے مکانات ایک جیسے ہوتے تھے، صحن چھوٹا بڑا ہو گیا باقی سارے مکان کیا ہوتے تھے بالکل ایک جیسے ہوتے تھے،
تو کمروں کو تو دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں، کمرے تو ہر گھر کے اسی طرح ہوتے تھے، صحن چھوٹا ہے یا بڑا ہے اس کو دیکھ لیا بھائی، تو صحن کو دیکھ لیا تو اب کمروں کو دیکھنے کی کوئی ضرورت ہے؟ باقی گھر دیکھے ہوئے یا نہیں دیکھے ہوئے؟ گھر دیکھے ہوئے باقی، تو جب صحن کو دیکھ لیا تو اب کمروں کو دیکھنے کی حاجت نہیں، پتہ لگ گیا کمرے بھی اس طرح کے ہوں گے، تو سارے مکان ایک جیسے ہوتے تھے، لہذا جب بیع سے پہلے اس نے صحن کو دیکھ لیا تو گویا پورے مکان کو دیکھ لیا، لہذا اب اس کو خریدنے کے بعد خیار رویت حاصل نہیں ہوگا۔ مسئلہ سمجھ میں آیا؟ لیکن آج کل نہیں بھائی، آج کل تو مکانات قسم قسم کے ہیں بھائی۔ اچھا تو آج کل تو مکانات بھائی مختلف ہوتے ہیں بھائی، مکانات کیا ہوتے ہیں؟ مختلف ہوتے ہیں بھائی، مختلف، ہر مکان کا ڈیزائن الگ ہوتا ہے، کمروں کی تعداد الگ ہوتی ہے، کمروں کی بناوٹ الگ ہوتی ہے، تو لہذا آج کل صرف صحن کا دیکھ لینا یہ کافی نہیں، اس سے خیار رویت ساقط نہیں ہوگا۔ ہاں پورا گھر بیع سے پہلے دیکھ لیا، اب بیع کرتا ہے تو اب اسے خیار رویت ختم، اس کا بھائی اسے خیار رویت حاصل نہیں ہوگا۔ وَإِن رَأَى صِحْنَ الدَّارِ فَلَا خِيَارَ لَهُ، اور اگر کسی نے دیکھا گھر کے صحن کو تو اسے کوئی خیار نہیں ہے۔ وَإِن لَمْ يُشَاهِدْ بُيُوتَهَا، اگرچہ وہ مشاہدہ نہ کرے۔ وَإِن لَمْ بَي، ان سے پہلے واو آ جائے تو یہ ان وصلیہ کہلاتا ہے، ان سے پہلے کیا آ جائے واو تو یہ ان وصلیہ کہلاتا ہے، اور اس کا ترجمہ اگرچہ کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ تو یہ جہاں بھی عبارتوں میں اس طرح آ جائے وہاں اگر کے ساتھ ترجمہ نہ کرنا، اگر بلکہ اگرچہ، جبکہ ان سے پہلے واو ہو تو اسے کوئی اختیار نہیں ہے۔ وَإِلَّمْ يُشَاهِدْ بُيُوتَهَا، اگرچہ وہ مشاہدہ نہ کرے اس کے کمروں کا، بیوت کمرے، اگرچہ اس کے کمروں کا مشاہدہ نہ کرے بھائی، بیت کمرے کو کہتے ہیں مولانا، بات یا بیتو سے ہے، بات یا بیتو کے معنی ہوتے ہیں رات گزارنا، جہاں رات گزاری جائے کمرے کو کہتے ہیں بیت۔ وَبَيْعُ الْأَعْمَى وَشِرَاؤُهُ جَائِزٌ بھائی، اچھا یہاں سے مسئلہ بتلا رہے ہیں بھائی، اندھا خرید و فروخت کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ کہتے ہیں بھائی اندھا خرید و فروخت کر سکتا ہے، کہتے ہیں وہ جی وَبَيْعُ الْأَعْمَى وَشِرَاؤُهُ جَائِزٌ، اور اندھے کا بیچنا اور اس کا خریدنا جائز ہے۔ چلیے مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم حقیقت الکلام۔